آپ کے سامنے خوبصورت آواز کے مالک شاعر ہندوستان بلبل باغ رسالت شاہکار ترنم حضرت طبیب احسن صاحب رائے پوری آپ کی پاکیزہ سماعتوں کے حوالے ہونے کو تیار ہے. ان کی آوازوں کو آپ سماعت کریں. حضرات محترم, آئیے ہم عقیدت و محبت کے ساتھ پورا مجمع درود پاک پڑھ لیجیے. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم. میں سب سے پہلے سیدی سرکار امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمۃ اللہ زبان کی بارگاہ میں دو تین شعر پیش کروں. سماعت کریں. کہ واہ کیا جو کہ واہ کیا جو دو کرم ہے شہ بت ہے کیا جو دو کرم ہے شہ بت تیرا کیا جو دو کرم ہے شہ بت نہیں سنتا ہی نہیں گنے والا تیرا. اور یہ بھی شعر دیکھیں حضرات کہ فرش والے تیرے شوکت کا کیا جانے فرش والے تیری شوکت کا کیا جانے کہ فرش والے شوکت خسرا شیت اڑتا ہے فریرا تیرا خسرا تیری سرکار میں لاتا ہے رس خوشی تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس خوشی کہ تیری سرکار
کسی جو میرا سہلا دلا بیٹا تیرا کہ جو میرا شہر